बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मुस्तफ़ा अमान विज्ञान के प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट अब आगे क्या होगा जी। आपको पता है जनाब कि बजट भी आ चुका है, बड़े खड़ाक होने पे हैं। कोई कोई कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, ठीक है जी। अच्छा, कोई कह रहा है बजट पास नहीं होएगा, कोई कहेगा अवाम दी चीखा निकलन गियां, अच्छा अवाम तो बड़ा टैक्स पेवेगा और मामलात ख़राब हो जाएंगे। अच्छा, कुछ लोग हैं जनाब वो उस बजट को बड़ा ज़बरदस्त कह रहे हैं और कह रहे हैं पाकिस्तान की मैशत यानी अपना अपना परसेप्शन है, अपना अपना माइंड सेट है। तो जनाब यहाँ पर जो इसका टाइटल है, आपने देखा है कि मरियम का खड़ाक, बेहतर बजट, अवामी रिलीफ, अभी बहुत कुछ बाकी, अब आगे क्या होगा। अच्छा जी, जहाँ पर तमाम यानी वफाक का बजट आया, तमाम सूबों ने पेश किए, तो डेफिनेटली तमाम सूबों ने अपने अपने माइंड सेट और अपने अपने मंशूर के मुताबिक जो है वो अपने बजट पेश किए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सिंध में यानी मेरे हिसाब से बड़ा अवामी और बड़ा ज़बरदस्त और एक डोमेन में रहते हुए जो आपकी मजबूरियाँ भी हैं, तो मुराद अली शाह साहब की जो कैबिनेट है उन्होंने बड़ा अच्छा किया। बलूचिस्तान का बजट भी थोड़ा सा मैंने देखा, उसको स्टडी करने का मौका मिला। KPK का भी देखा, तो जो जो यानी वहाँ की हुकूमत है और वो पार्टी है, जो जो उन्होंने यानी वादे किए हैं और उस माइंड सेट के मुताबिक अपनी डोमेन को यानी सामने यानी रखते हुए उन्होंने जो बेहतर समझा यानी वो पेश किया। तो यहाँ पर जनाब बात यानी हो रही है यानी पंजाब की। तो पंजाब का बजट भी पेश यानी किया गया है और थोड़ा सा मुझे यानी डिफरेंट यानी इस हवाले से लगा कि सेहत और जो तालीम का यानी शोबा है, तो इस दफ़ा मरियम बीबी और उनकी टीम ने इस मामले में मतलब यानी ज़्यादा उनका स्पैन इस साइड पे रहा है कि यानी यहाँ ये बजट बढ़ाया जाए और तालीम को आम किया जाए और यानी बेहतर तालीम दी जाए और उसके साथ साथ जो सेहत की बुनियादी सहूलियात हैं, ठीक है जी, उस पर फोकस रखा जाए। तो उस सिलसिले में जनाब उन्होंने यानी बहुत सारी चीज़ें यानी उसमें रखी हैं। तो वो बजट अगर आप गौर से पढ़ेंगे तो आपको यानी पता लगेगा कि उसमें आपको ये यूनिकनेस नज़र आएगी कि इस दफ़ा जो बजट है वो यानी पहले की निस्बत जो है वो मतलब यानी काफ़ी बेहतर बजट है। तो यहाँ पर मैं ये कहूँ कि मियाँ नवाज शरीफ साहब ने, क्योंकि यानी पंजाब में ख़ास तौर पर वो काबीना के अजलास में भी बैठते हैं और उनका पूरा आउटपुट होता है, तो आप ये कह लें कि ये जो यानी बजट आया है इसमें जो मियाँ नवाज शरीफ साहब की मशावरत और उनका जो आउटपुट है उसने यानी इसमें ना मेन रोल प्ले किया है। और उन्होंने अपना जितना यानी उनका यानी एक्सपीरियंस है लास्ट 40 ईयर्स का, तो डेफिनेटली वो अपनी बेटी को यानी प्रमोट उन्होंने किया है और एज ए CM यानी उनको लॉन्च किया है। तो डेफिनेटली उनकी प्रायोरिटी भी यही है कि उनकी जो लेगेसी है यानी उसको मरियम नवाज़ यानी लेकर कामयाबी के साथ चलें। तो उसमें वो जो मियाँ साहब का जो एक अवामी टच है कि जितनी बार वो वज़ीर आला या वज़ीर आज़म रहे हैं और या शहबाज साहब रहे हैं, तो उसमें यानी जो अवाम नास के लिए और आम आदमी के लिए जो यानी प्रोजेक्ट्स रखे जाते थे या सोचा जाता था कि महंगाई का कम हो और इसका इसका जो फ़ायदा है वो ज़्यादा से ज़्यादा यानी छोटे तबकात को मिले। तो जनाब यहाँ पर मरियम मुबारकबाद की मुस्तक है कि एजुकेशन और यानी सेहत के मामले में तो रखा ही है, इसके साथ साथ जनाब 300 यूनिट तक जो है जो लोग बिजली इस्तेमाल करते हैं और शायद 2 kV या लाइक डैट, अभी वो मेरे पास फिगर सही तरीके से नहीं है कि जो सोलर है मतलब, ठीक है जी, वो अभी फ़िलहाल शायद 50,000 जो घराने हैं यानी उनको स्पॉन्सर किया जाएगा और कोशिश की जाएगी कि वो यानी यानी बिजली पैदा करने में खुद कफ़ील हों ताकि यानी उनकी कंपनसेशन हो। अच्छा जी, इसके साथ साथ जो है यानी उनका जो यानी डेवलपमेंट प्रोग्राम भी रखा है उन्होंने एक, ठीक है जी, कि इंफ्रास्ट्रक्चर और जो यानी डेवलपमेंट प्रोग्राम है वो यानी वो करवाया जाएगा, पार्क्स की तरफ तवज्जो दी जाएगी, ठीक है जी। और यानी उसके साथ साथ जो एक अवामी रिलीफ होता है यानी सबसे बड़ा जो मसला होता है जी महंगाई का, तो उस पर भी यानी कंट्रोल करने के लिए मतलब वो यानी पूरा काम कर रही हैं, उनकी कमेटीज़ यानी काम कर रही हैं और उनके जो इक़दामात हैं उसकी वजह से काफ़ी हद तक यानी फ़र्क पड़ा है। मैं आपको बताता चलूँ कि काफ़ी हद तक फ़र्क पड़ा है यानी कीमतों में। अभी हम जाते हैं हर माह घर का राशन लाते हैं मार्केट, अच्छा आटे की कीमत में एक बड़ा ह्यूज डिफरेंस आया है।
اسی طرح یعنی باقی چیزوں میں آپ دیکھیں تو یعنی وہ مطلب سٹیبل ہو رہا ہے. اچھا وفاقی سطح پر پیٹرول کی قیمت کچھ کم ہوئی ہے تو ڈیفینیٹلی کرایوں میں کمی ہوتی ہے اور باقی معاملات ہوتے ہیں. تو یعنی پنجاب میں جو ان کی یعنی مریم کی جو ٹیم ہے اس کا یعنی آپ یہ کہہ لیں کہ کمپیریٹیولی مریم اور ان کی ٹیم جو ہے یعنی وہ بہت بہتر یعنی کام کر رہی ہیں. تو اب یہ ہے جناب کہ مریم کیمپ سے جب رابطہ بھی کیا جاتا ہے اور کچھ کلوز یعنی کوشچنز بھی کیے جاتے ہیں ریلیٹڈ یعنی فار دا فیوچر، تو کئی چیزیں جناب اس عاجز کو پتہ لگتی ہیں جو میرے خیال ہے کسی کو بھی وہ خبر نہیں ہوتی. تو ابھی مریم کے مزید اقدامات جو ہیں یعنی آپ کو نظر آئیں گے. یعنی یہ سال تو جو چلے گا اور نیکسٹ ایئر جب آئے گا پھر اس کا بجٹ پیش ہوگا تو آپ دیکھیں گے کہ مریم آپ کو بہت سارے معاملات میں کلک کرتی نظر یعنی آئیں گی. اور ابھی یعنی مریم کا سپین آپ دیکھیں گے کہ جو بیرونی سرمایہ کاری ہے یعنی اس سلسلے میں یعنی جو ان کی بات چیت چل رہی ہے یا جو وہ سٹرگل کر رہی ہیں اس میں میاں نواز شریف صاحب ان کا پورا ساتھ دے رہے ہیں. تو آپ کو آنے والے آئندہ 6 ماہ کے اندر پنجاب کے اندر بڑے وسیع لیول پر جو سرمایہ کاری ہے یعنی یہ آپ کو ایگزیکیوٹ ہوتی نظر آئے گی. اچھا ڈیفینیٹلی اس سے جابز وغیرہ بھی پیدا ہوں گی اور یعنی جو معیشت ہے اس میں یعنی مطلب بہتری آئے گی. تو یعنی اس کے ساتھ ساتھ اور چھوٹے یعنی بہت سارے معاملات ہیں یعنی جو عوام سے جڑے ہوئی ہیں. اور مریم بی بی کی جو کوالٹی میں یہ سمجھتا ہوں کہ ڈیفینیٹلی باقی قیادت کی نسبت ہی از کوائٹ ینگ، ٹھیک ہے جی. اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ بلکہ مریم کے کیمپ سے جب رابطہ بھی کیا جاتا ہے تو مریم سے بھی یہی جواب ملتا ہے کہ بھی جو عوام کی نبض ہے یعنی وہ ہمیں سمجھ آ گئی ہیں کہ جو عوام الناس ہیں بنیادی طور پر ان کی کیا پرابلمز ہیں. ٹھیک ہے جی. ہمیں جو عام آدمی ہے جو مڈل کلاس ہے جو لوور مڈل کلاس ہے، ٹھیک ہے جی، ہمیں معاملات یعنی وہاں پر ٹھیک کرنے ہیں، وہاں دیکھنے کی ضرورت ہے. تو ہم معاملات کو یعنی دیکھ رہے ہیں اور بڑا جی ان میں اور ان کی ٹیم میں یعنی پوٹینشیل ہے. اچھا جو مریم بی بی کا وجدان ہے جیسے میرا وجدان ہے تو مریم بی بی کا بھی یہی وجدان ہے کہ ان کے پاس ایک بڑا زبردست یعنی موقع ہے ایک تو اپنی صلاحیتوں کو منوانے کا پنجاب لیول پر، نیشنل لیول پر، ورلڈ لیول پر اپنے آپ کو ایک بڑا لیڈر یعنی بنانے میں. تو ویسے بھی جناب میرے وجدان کے مطابق میں نے اپنے ایک شارٹ میں بھی ایک عرض کی تھی کہ جو مریم بی بی ہیں وہ دسمبر 2026 میں آپ دیکھیں گی کہ آپ کو کلک کرتی نظر آئیں گی اور اس کے بعد ان کا یعنی بڑا ڈومینیٹنگ رول ہے پاکستان کی سیاست میں. ٹھیک ہے جی. بڑی سیٹ تک بھی وہ جائیں گی، لازمی جائیں گی. تو اس کے لیے پھر یہ ہے کہ مریم کے پاس تقریباً آلموسٹ 1.5 سال کا یعنی وقت ہے. تو اس میں یہ ہے کہ مریم نے بالکل اسی 1.5 سال کو یعنی اپنا فوکس رکھا ہوا ہے کہ اسی کے اندر انہوں نے اپنے آپ یعنی جو صلاحیت ہے وہ عوامی سطح پر یعنی وہ منوانا ہے اور ڈفرنس بتانا ہے. تو یہاں پر بھی اگر مریم کی پرفارمنس آپ دیکھیں اوورآل تو پیچھے بزدار یا پرویز الہی کا دور ہے تو اس کی نسبت یعنی آپ یہ چیز دیکھیں تو مریم نے یعنی بہتر پرفارم کیا ہے یعنی وہ کر رہی ہیں. اور صبح 7 بجے بی بی جی اور جناب کام تک جٹ جاندے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور تقریباً یعنی میری جو اطلاعات ہیں یا جو مجھے ان سے معلوم پڑا ہے وہاں سے کہ تقریباً رات 12:30-1 بجے تک وہ یعنی بڑے پوٹینشیل کے ساتھ یعنی کام کرتی ہیں اور بالکل وہ کہتے ہیں نا کہ ریسٹ لیس ہو کے جیسے بندہ یعنی کام کر رہا ہوتا ہے. تو اس میں یعنی جو رسپانس ہے ڈیفینیٹلی لوگ تنقید بھی کرتے ہیں، جو مخالفین ہوتے ہیں وہ اس کو یعنی اور سائڈ پہ بھی لے کے جاتے ہیں. لیکن آپ نے آن دا پیپر دیکھنا ہے، آپ نے آن دا گراؤنڈ دیکھنا ہے کہ کیا یعنی پرفارمنس ہے یعنی حکومت کی کیا پرفارمنس ہے، عوام الناس تک اس کا جو ریلیف ہے وہ پہنچ رہا ہے یا نہیں پہنچ رہا. تو اب ایسا سینیریو ہے جناب کہ اگر آپ اس کو گراؤنڈ ریالٹیز کے حساب سے دیکھیں اور مارکیٹ میں جائیں دیکھیں تو کچھ نہ کچھ ریلیف جو ہے وہ مریم بی بی نے ان 3-4 ماہ میں یعنی بہتر انداز کے ساتھ دیا ہے. اور میرا وجدان بھی یہ کہہ رہا ہے، خبریں بھی میرے پاس ایسی ہیں انشاءاللہ کہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں کہ مریم بی بی کا سارا فوکس یہ جو مہنگائی کنٹرول سسٹم ہوتا ہے وہ بڑا آپ کو پورے پنجاب میں ایکٹیو ہوتا نظر آئے گا، آپ دیکھیں گی. اور باقی اور ساری چیزیں ہیں جیسے تھانہ ہے، کلچر ہے، یہ
اس کے علاوہ عوام الناس سے جڑے ہوئے جو باقی معاملات ہیں آپ کو اس میں بھی ریفارمز ہوتی نظر آئیں گی. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں گے کہ مریم بی بی کے دور میں ہی جو پنجاب لیول پر جوڈیشری سسٹم ہے اور سارا سسٹم ہے، یعنی آپ کو یعنی اس سسٹم میں بھی آپ کو آنے والے دنوں میں ریفارمز اور یعنی کافی چیزیں آپ کو ہوتی نظر آئیں گی. یہ میں آپ کو خبر بھی دے رہا ہوں، ٹھیک ہے جی. ہو سکتا ہے کسی اور وہ خبر نہ ہو، میرے کو لائے تو میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو جناب بی بی مریم بی بی جناب ویل ڈن، بہت اچھا، آپ کی کوشش بہت اچھی، اور کیپ اٹ اپ، انشاءاللہ یہ کوشش کامیاب ہوگی جی. مین مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ پاکستان کی ترقی اور لوگوں کی ترقی یعنی ان کا ریلیف، تو اس میں جناب یہ کہ ابھی آپ کو آنے والے دنوں میں بہت ساری چیزیں نظر آئیں گی. مریم بی بی بہت زیادہ یعنی پروجیکٹس کرتی ہوئی نظر آئیں گی، اور وہ پروجیکٹس کا جو سپین ہوگا آپ دیکھیں گے زیادہ تر کہ وہ یعنی یہ جو مڈل کلاس اور جو یعنی لوور کلاس آپ دیکھیں گے کہ جو عام عوام الناس ہے ان کے یعنی ریلیف کے لیے یعنی ہوگا. تو اس پہ مریم نواز کو جتنا بھی یعنی اپریشیٹ کیا جائے یعنی وہ کام ہے. تو ویل ڈن جی، کیپ اٹ اپ. انشاءاللہ آنے والے دنوں میں اللہ تعالیٰ اور آسانیاں فرمائے گا. اللہ تعالیٰ پوری دنیا پر، پاکستان پر، بچے بیل بوٹے پر اپنا کرم کرے، فضل کرے. اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی ضرور کر دیجیے، بیل آئیکن کا بٹن بھی دبا دیجیے، ہو سکے تو جناب شیئر بھی کر دو. پاکستان بناؤ پروگرام میں آپ میرا ساتھ دیجیے. ملیں گے جی انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ.